آئی جائی کے سربراہ میاں محمد نواز شریف نے جلسہ عام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اور ہم الطاف بھائی کی بات کی پرزور تائید کرتے ہیں کہ پاکستان کے اندر انصاف کے اوپر اپنی معاشرہ قائم کریں گے جہاں امیر بھی اسی کتاب سے پانی دے گا جہاں غریب بھی اسی کتاب سے پانی پیتا ہے. کیوں ہم کے قائد